ਯਾਦਾਂ ਸੁਣੇ ਦੀਆਂ ਆਈਆਂ
میرے سارے پڑوے آنا اے محبوب سارے جس ویسے نفرت کر کے مڑنا چاہے نفرت کر کے مڑنا چاہے جس ویسے نفرت کر کے مڑنا چاہے سانوں دل دا گیا اجمانا لج دیو سانوں دل دا بیڑا اجمانا لج توڑ دیو آنا اے محبوب ساڈے بڑا پیارا شعر ہے وچ قبر سے مینو بڑا چنگا لگتا ہے امید ہے کہ حضور دے آراش میں چنگا لگتا ہوگا ایک بار مطلب آپ کو سبحان اللہ رسول پاک کی حال ہے
رسول پاک کی حال ہے تیرا نام خواجہ ہے خواجہ تیرا نام خواجہ اے خواجہ تیرا خواجہ اے خواجہ اسے بے قصوں کا خیال میرا بگڑا پردی سوار لے میرا بگڑا پردی سوار لے میرے خواجہ مجھ کو نواز دے میرے خواجہ مجھ کو نواز دے میرا خواجہ عطائے رسول ہے وہ بہار چشت کا پھول ہے وہ بہار گلشن
चमनी अली का निहाल है तेरी सा।